अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दो चरसी खेतों के पास से गुजर रहे थे। पहला चरसी बोला, ये किस चीज़ के खेत हैं? दूसरे चरसी ने जवाब दिया, कपास के, जिससे कपड़ा बनता है। पहला बोला, अच्छा इनमें से शलवार वाला कौन सा है? तीन चरसी रिक्शे में बैठे। रिक्शे वाले ने रिक्शा स्टार्ट किया और बंद कर दिया और बोला, लो साहब पहुंच गए। एक चरसी ने शुक्रिया अदा किया, दूसरे ने पैसे दिए और तीसरे ने थप्पड़ मार दिया। ड्राइवर समझा इसे पता चल गया। चरसी बोला, साले आज तो मरवा ही देता, इतना तेज़ चलाता है। एक चरसी दीवार से कान लगाए खड़ा था। पास से गुजरते हुए एक आदमी ने पूछा, क्या सुन रहे हो? चरसी बोला, तुम भी सुन लो। आदमी थोड़ी देर बाद बोला, मुझे तो कुछ सुनाई नहीं दे रहा। चरसी बोला, मैं सुबह से सुन रहा हूँ, मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया, तुम्हें अभी से कैसे सुनाई देगा? एक चरसी कब्रिस्तान में चर्स पी रहा था। इतने में पुलिस आ गई। चरसी ने चर्स छुपा दी। पुलिस, क्या कर रहे हो? चरसी, कुछ नहीं, अपने वालिद के लिए दुआ कर रहा हूँ। पुलिस, ये तो किसी छोटे बच्चे की कब्र है। चरसी, मेरे वालिद साहब बचपन में ही फोत हो गए थे। चरसी, मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तमीज़ से बात किया करो, पर मुझे आज तक समझ नहीं आई कि ये तमीज़ कौन है और मैं इससे क्यों बात किया करूं। एक चरसी मज़ार पर गया और दुआ मांगते हुए कहने लगा, मेरा बॉन्ड हर सूरत निकलना चाहिए, चाहे जो भी हो। जैसे ही दुआ मांगकर बाहर निकला, प्राइस बॉन्ड किसी ने निकाल लिया। चरसी वैसे ही वापस गया और कहने लगा, बाबा जी, पहले पूरी गल समझ लिया करो, फिर एक्शन लिया करो। एक चरसी को पुलिस ने रात 3 बजे रोक लिया। पुलिस, इतनी रात को कहाँ जा रहे हो? चरसी, मैं चर्स, शराब और सिगरेट नोशी के इंसानी जिस्म पर बुरे असरात के हवाले से लेक्चर सुनने जा रहा हूँ। पुलिस, वाकई ये तो अच्छी बात है, वैसे इस वक्त लेक्चर देगा कौन? चरसी, मेरी बीवी जनाब। एक चरसी ने दोस्तों की दावत का प्रोग्राम बनाया और अपने ही घर से रात को बकरा चोरी किया और खूब दावत की। सुबह घर पहुंचा तो बकरा घर में खड़ा था। चरसी ने बीवी से पूछा, बकरा कहाँ से आया? बीवी बोली, बकरे को गोली मारो, रात से कुत्ता गायब है। एक चरसी चर्स पी रहा था कि अचानक इसका बाप आ गया। चरसी ने सिगरेट शर्ट की जेब में डाल ली। चरसी ने सिगरेट शर्ट की जेब में छुपा ली। बाप, तुम सिगरेट पी रहे थे? चरसी, नहीं तो। बाप, तो फिर तुम्हारी शर्ट में से धुआं क्यों निकल रहा है? चरसी, आपने बात ही दिल जलाने वाली की है। एक चरसी ने आंखों का अतिया दिया। डॉक्टर ने पूछा, आप कुछ कहना चाहेंगे? चरसी, हाँ, जिसे भी आंखें दो इसे बता देना कि ये 2 कश लगाने के बाद ही खुलती हैं। टेंशन की इतनी आदत हो गई है कि अगर कभी टेंशन ना भी हो तो टेंशन होने लगती है कि सब ठीक कैसे चल रहा है। अगर आप अपनी तारीफ सुनकर खुश होने की बजाय शक में पड़ जाते हैं तो यकीन माने आपको अकल आ चुकी है। अगर आप गाड़ी की हेडलाइट्स हाई पर रखकर गाड़ी चलाते हैं तो रास्ते में हर शख्स आपको खोते का बच्चा समझता है। अपनी वल्दियत की हिफाजत करें, अपनी गाड़ी की हेडलाइट्स मदम रखें। जो कौम सस्ते साग की कदर नहीं करती, इन पर महंगे टमाटर और अंडे मुसल्लत कर दिए जाते हैं। एक लड़की ने बताया, नींद तो बचपन में आती थी, अब तो बस 13-14 घंटे के लिए सो जाती है। शादी एक ऐसा बंधन है जो खामख्वाह 2 लोगों को आपस में लड़ने पर मजबूर कर देता है। एक मशवरा चाहिए, सर्दियां आ रही हैं, शादी कर लूं या हीटर ले लूं? पप्पू और बबलू बैठे हुए आपस में बातें कर रहे थे कि बबलू बोला, कल मैंने समुंदर से 2.5 टन वजनी मछली पकड़ी। पप्पू, यार, कल मैंने समुंदर में डोरी डालकर जलती हुई लालटेन निकाली। बबलू, झूठ, तुम जलती हुई लालटेन कैसे निकाल सकते हो? पप्पू, यार, तुम अपनी मछली का वजन कम करो, मैं लालटेन बुझा दूंगा। शोहर,
اگر میرے ہاتھ میں حکومت ہو تو میں اس ملک کی تقدیر بدل دوں. بیوی: بس پہلے تم اپنی شلوار تو بدل لو. صبح سے میری شلوار پہن کر گھوم رہے. پپو: یار تمہیں وہ لڑکی یاد ہے جو کلاس میں ہماری پٹائی کیا کرتی تھی؟ شیدا: ہاں یاد ہے. کیوں، کیا ہوا؟ پپو: میرے ساتھ شادی کر کے بھی نہیں بدلی یار. پریشان کرنے والوں کو بے شک معاف کر دو، پر ایک بات سنو کہ بات چلو چھوڑو رہنے دو کہہ کر مینٹلی ٹارچر کرنے والوں کو کبھی معاف نہ کرو. اپنی شادی کے لیے اماں بہنوں کی ناک میں دم کرنے والے لڑکے شادی کے کچھ عرصے بعد اپنے جیسے یار دوستوں کو بڑے سمجھدار بن کر کہہ رہے ہوتے ہیں، یار ਵਿਆਹ ਦਾ ਕੀ ہے، ایک نہ ایک دن تو سب دا ہو ہی جانا ہے، اتنا رفڑ پاہن کی کوئی ضرورت نہیں. کسی کو عشق کی تنہائیاں مار دیتی ہیں، کسی کو عشق کی جدائیاں مار دیتی ہیں، اور جو ان سب سے بچ جائے پنجاب کالج کی پڑھائیاں اسے مار دیتی ہیں. کچھ ماؤں کا وزن اس وجہ سے بھی بڑھ جاتا ہے کہ ان کو اپنے کھانے کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کا بھی بچایا ہوا ختم کرنا پڑ جاتا ہے تاکہ رزق ضائع نہ ہو. بہت سے لوگ اس وجہ سے خوبصورت ہیں کہ ان کا منہ بند ہے. بیوی: سنو جی، مجھے ذرا تم یہ بتاؤ کہ تم نے اپنی زندگی میں ہمت و بہادری کا کبھی کوئی کام کیا ہے؟ شوہر: اب اس سے بڑھ کے کیا مثال دوں کہ میں نے 11 بھائیوں کی اکلوتی بہن سے بنا سوچے سمجھے شادی کر لی تھی. دوست نے اپنی شادی کا کارڈ تصویر سکین کر کے واٹس ایپ میں مجھے بھیج دیا. میں نے بھی 1000 والا دن، اس کی شادی والے دن، نوٹ کی تصویر ایویں سکین کر کے واٹس ایپ کر دی. ایک جملہ جو گرلز ہاسٹل میں اکثر ایک دوسرے کو سننے کو ملتا ہے: یار تمہارے ہاتھ گیلے ہیں، یہ میرے والا برتن بھی دھو دینا. پیپر میں بھلے ہی 15 دن رہ جائیں تو کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، لیکن موبائل کی چارج 15% رہ جائے تو بڑی ٹینشن ہوتی ہے. جب مجھے کوئی چیز نہیں مل رہی ہوتی نا تو امی کہتی ہیں جب میں اٹھ کے آ گئی نا تو تیری خیر نہیں. بس پھر اس بابرکت جملے کی بدولت مجھے زمین میں دسی ہر چیز نظر آنے لگتی ہے. انسان کو اس وقت اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے پاس کتنے کپڑے ہیں جب ویکینڈ پر سب کپڑے ایک ساتھ دھونے پڑتے ہیں. لوگ کہتے ضرور ہیں کہ ہمیشہ خوش رہو، پر مجال ہے جو ذرا دیر 2 گھڑی بھی خوش رہنے دیں. امی کو ریسٹورینٹ لے جائیں نا تو 10 بار یہی جملہ سننے کو ملتا ہے: انہی پیسوں کی مرغی لے آتے، میں گھر میں اس سے اچھا کھانا پکا کے کھلا دیتی. مہمان آنٹی: کیا کرتی ہیں آپ کی بیٹی؟ امی: جی یہ مذاق کرتی ہیں. امی: میں پڑھتی بھی ہوں. امی: دیکھا آپ نے، میں نے کہا تھا نا مذاق بھی کرتی ہیں. میری نظر بھی کمال کی ہے، جس پہ رکھتا ہوں اس کی منگنی ہو جاتی ہے. میرے دانت میں کیڑا تھا، ڈاکٹر نے کہا کچھ دن صرف چائے اور رس کھاؤ. 1 ہفتہ چائے رس کھایا، پھر ایک دن صرف چائے پی رہا تھا کہ کیڑا باہر نکلا اور بولا رس مک گئے نے. بیوی نے ناشتہ کرتے ہوئے کہا تم ہفتے کو مچھلی کے شکار پر جاتے ہو نا؟ شوہر فخریہ طور پر بولا ہاں. بیوی: وہ مچھلی کل مجھے ملنے گھر آئی تھی. آج OLX پر اشتہار دیکھ کر بہت دکھ ہوا، میرے تو آنسو بھی نکل آئے. نکاح کی شیروانی برائے فروخت، صرف ایک بار پہنی ہوئی، وہ بھی غلطی سے. شادی سے پہلے دلہے کی ہر خوبی بڑھا چڑھا کر بیان کرنے والے حق مہر کے وقت اتنے غریب بن جاتے ہیں ایسے لگتا ہے جیسے زکوٰۃ پر گزارا کرتے ہوں. ٹماٹر 20 روپے کلو ہوں تو خون پیدا کرتے ہیں، اگر 200 روپے کلو ہوں تو گردے میں پتھری پیدا کرتے ہیں. پاکستانیوں کا دماغ. سعودی عرب جدہ ایئرپورٹ پر ایک پاکستانی امیر صاحب کے پاس سامان کا وزن 35 کلو سے زیادہ ہو گیا تھا. اسے بتایا گیا کہ آپ کا 5 کلو وزن زیادہ ہے، 300 ریال ادا کرو. امیر صاحب نے ایک حل نکالا اور کمبل نکال کر اپنے ساتھ لپیٹ لیا کہ مجھے سردی لگ رہی ہے. اب وزن بھی برابر ہو گیا اور کمبل بھی ساتھ پاکستان لے آئے. اور بیوی سے تم کو اگر موقع ملے انتخاب کرنے کا تو کس چیز کا انتخاب کرو گے، ایمانداری کا یا دولت کا؟ بیوی: دولت. شوہر: میں ایمانداری کا انتخاب کروں گا. بیوی: جس کے پاس جس چیز کی کمی ہوتی ہے وہ اسی چیز کا انتخاب کرتا ہے نا. یار آپ لوگوں سے ایک سوال پوچھنا تھا، فون کو آنکھوں پر رکھ کر آئی فون کہہ سکتے ہیں؟